اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے جد امجد حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کی مرغوب سنت ہے کہ جناب ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام بعض دفعہ اگر آپ کے دسترخوان پر کوئی مہمان نہ آتا تو آپ گھر سے دور جا کر لوگوں کو تلاش کر کے لاتے اور آپ انہیں مہمان بناتے اور انہیں اپنے دسترخوان پر بٹھا کر کھانا کھلاتے تھے۔ تو جناب ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام مہمان نوازی کے حوالے سے آپ کا بڑا شہرہ ملتا ہے کتب تاریخ کے اندر کہ مہمانوں کی وہ کتنی تعظیم و توقیر کیا کرتے تھے جناب ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے کے مطابق اپنے مہمان کی خاطر تواضع کرے، دستور کے مطابق۔ تو صحابہ کرام نے عرض کیا رسول اللہ دستور کیا چیز ہے؟ فرمایا کہ ایک دن اور ایک رات یہ دستور ہے، ایک دن اور ایک رات، اور ضیافت یعنی مہمان نوازی وہ ہے 3 دن اور 3 راتیں، اور اس کے بعد صدقہ ہے، اس کے بعد صدقہ ہے۔ دستور کیا ہے؟ ایک دن ایک رات مہمان کی خوب خاطر تواضع کرے پرتکلف، اور دوسرا دن وہ پرتکلف ہی ہو مگر پہلے والے دن کی بنسبت کچھ کم، تیسرے والا دن اور کم۔ اب 3 دنوں کے بعد اب وہ مہمان نہیں ہے، اب اس کی مہمان نوازی کرنا صدقہ کہلائے گا، وہ جو حکم تھا دستور والا وہ حکم ختم ہو جائے گا۔ تو حضور نے فرمایا، ایک اور روایت کے اندر ہے، فرمایا کہ اپنے مسلمان بھائی کے ہاں کوئی اتنا عرصہ نہ ٹھہرے کہ اسے گناہ میں مبتلا کر دے۔ اب صحابہ کرام نے عرض کی یا رسول اللہ بھلا مہمان میزبان کو کیسے گناہ میں مبتلا کرے گا؟ حضور نے فرمایا وہ شخص اس کے یہاں اتنا وقت ٹھہر جائے کہ مہمان کو اب پیش کرنے کے لیے کچھ بچے ہی نہ، مہمان کو پیش کرنے کے لیے کچھ بچے نہ، تو فرمایا کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کو یوں تکلیف جو ہے وہ نہ دے۔ اللہ اکبر۔ تو فرمایا کہ کھانے پینے کی چیزوں میں تکلف کرے، اس کے ساتھ زیادہ نیکی کرے، بعد کے 2 دن میں بلا تکلف اہتمام کرے، پہلے دن میں تکلف اور بعض کے جو آخری کے 2 دن ہیں اس میں بلا تکلف اہتمام کرے، اور جو اس کے پاس موجود ہے وہ پیش کر دے، اور جب تیسرا دن ختم ہو جائے گا چوتھے دن پھر اس سے جو بن پڑے اس کی خدمت کرے، اب اس پر لازم نہیں اس کی خاطر تواضع کرے۔ تو اس لیے کہا گیا ہے کہ کوئی شخص کسی کے اتنا عرصہ نہ ٹھہرے اب وہ برا لگنے لگ جائے۔ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ بعض دفعہ جب بندہ زیادہ کسی کے یہاں رہتا ہے تو غیبت کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، اور وہ سمجھیں کہ جان پر ایک وبال جان بن جاتا ہے مہمان۔ تو اس لیے کہا گیا کہ آپ کسی کے ہاں اتنا ٹھہریں جتنی آپ کی تعظیم و توقیر اور وقت ہے۔ دوسرے دن ہی اگر صاحب خانہ کے چہروں پہ بل آنا شروع ہو جائیں تو آپ سمجھ جائیں اپنا بورے بستر اٹھائیں اور جانے والی کریں، ورنہ جو آپ نے پہلے 3 دن کھائے ہیں وہ کھانے کا بھی آپ کو جواب دینا پڑ جائے گا۔ تو اس لیے کہا گیا ہے کہ کسی کے ہاں مہمان بنے، ہاں اگر اس کی چاہت ہے تو آپ 3 دن سے زیادہ اس کے بعد ٹھہر سکتے ہیں، ورنہ قطعاً نہیں ٹھہر سکتے۔ اور بالخصوص آج کے اس دور میں تو اور وبال جان ہے، آپ ان کے پاس کچھ کھانے کو نہیں ہے تو کیا کرے گا؟ وہ مجبوراً کسی سے ادھار لے کر آئے گا، کسی سے قرض لے گا، مشکلات تو پیدا ہو گئی۔ اب ظاہر ہے اگر میاں بیوی خود گھر میں ہو وہ تو پھر روکھی سوکھی جیسے کیسے کھا لیتے ہیں نا، چلو آج کچھ نہیں ہے، چلو آج چٹنی بنا کے کھا لو، پیاز بنا کے مرچی مسالہ کاٹ کے بس گزارا کر لو، سوکھی روٹی کھا لو، گزارا تو کر چل جاتے ہیں، چلو 2 دن کا پرانا سالن پڑا تھا اس کے ساتھ کھا لیا، گزارا چل گیا۔ اب ظاہر جب مہمان آ جاتے تو پھر یہ چیز تو نہیں ہوتی۔ اگر آپ نے اس کو دوپہر کا کھانا پیش کیا رات میں تو کیا لگتا ہے مجھ سے تھک گئے ہیں، اب وہ جا کے پھر وہ کہہ کہ جناب میری تو کوئی تعظیم نہیں ہوئی، میں تو مت ماری گئی تھی، میں کیوں گیا تھا۔ اولاً تو ایسوں کے ہاں جائیں جہاں آپ کی چاہت ہو، اور وہ بظاہر نہ واقعی آپ کو دیکھے آپ کی واقعی چاہت ہے، اور زبردستی کسی کے سر پہ سوار ہو جانا یہ اپنی عزت کو خراب کرنے والی بات ہے۔ آپ کسی کے ہاں جائیں اور زبردستی اس کے ہاں من و سلوہ بھی کھا کے آئیں، مگر وہ من و سلوہ بیکار ہیں بنسبت اس کے کہ جو آپ اپنے گھر میں سوکھی روٹی کھا لیں۔ تو عزت کی جو روٹی ہوتی ہے نا وہ ذلت کے من و سلوہ سے کئی گنا زیادہ بہتر ہے۔ اللہ اکبر۔ تو فرمائے کہ مہمان کی جو ہے وہ خوب خاطر تواضع کرنی چاہیے۔ اور جیسے حدیث پاک میں ایک شخص حضور کے پاس آیا، یا رسول اللہ میں بھوکا ہوں، مجھے کوئی کھانا کھلائے۔ تو حضور نے اپنے گھر والوں سے پتہ کروایا کہ گھر میں کچھ ہے کھانے کو، تو سب نے کہا کہ کچھ نہیں ہے۔ تو پھر حضور نے فرمایا کوئی ہے کہ جو ہمارے اس دوست کی مہمان نوازی کرے؟ تو ایک صحابی کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ میں نہیں لے جاؤں گا، ابو طلحہ ان کا نام تھا۔ تو جب گھر لے کے گئے تو بیگم سے پوچھا کیا ہے کھانے کو؟ کہا کھانے کو بہت تھوڑا ہے، اگر مہمان کو پیش کریں گے تو بچے بھوکے رہیں گے، بچوں کو کھلا دیں گے، ہم کھا لیں گے تو مہمان بھوکا رہے گا۔
کہ اچھا ایسا کرو، جب رات کو ہم دسترخوان لگ جائے بیٹھ جائیں کھانے کے لیے تو تم چراغ کو ٹھیک کرنے کے بہانے سے چراغ کو پھونک مار کے بجھا دینا. اب ظاہر ہے مہمان کے ساتھ بیٹھیں گے تو مہمان کو کمپنی دینے کے لیے اس کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، اس کے ساتھ کھانا چاہیے، پھر وہ خوش دلی سے کھاتا ہے. اور بعض لوگ اس کو معیوب سمجھتے ہیں، جیسے آپ سر پہ کھڑے ہو گئے تو بعض لوگ شرما رہے ہوتے ہیں کہیں میرے نوالے نہ گن رہا ہو کہ یہ مجھے دیکھ نہ رہا ہو. ہاں ساتھ بیٹھ کے کھائیں گے تو پھر بلا تکلف بندہ اطمینان سکون سے کھاتا ہے. اس کا طریقہ بھی یہی ہے، آپ اس کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھائیں. تو کھانا بڑا تھوڑا تھا تو بیگم سے کہا کہ وہ چراغ بجھ رہا ہے اس کو ذرا ٹھیک کر دو. تو بیگم نے حسب وعدہ پھونک مار کے چراغ کو بجھا دیا. اب مہمان سے کہا کہ آپ کھاتے رہیں، تو کہا جی آپ جی میں بھی کھا رہا ہوں آپ بھی کھائیں. یہاں تک کہ مہمان نے پیٹ سے رو کے کھانا کھایا. تو ابھی وہ شخص حضور کی بارگاہ میں پہنچا اور اس نے جا کے پورے واقعے کی خبر دی. ایک روایت میں آتا ہے کہ جبریل نے آ کے حضور کو بتایا، جبریل نے آ کے حضور کو بتایا کہ آپ کے صحابی نے یہ معاملہ کیا. اور پھر حدیث پاک کا الفاظ ہیں، سرکار نے بلند آواز سے کہا، فرمایا سنو سنو سنو، رات کو فلاں نے فلاں کے ساتھ یہ معاملہ کیا ہے، اللہ اس سے راضی ہو گیا ہے. اللہ اس سے راضی ہو گیا. فلاں نے فلاں کے ساتھ رات کو یہ معاملہ پیش کیا ہے، اللہ اس سے راضی ہو گیا. تو یہ دیکھیں، اب اس لیے کہ ایک تو اس مہمان کی وقعت کیوں بڑھ گئی کہ وہ حضور کا بھیجا ہوا ہے، وہ سرکار کا بھیجا ہوا ہے، کوئی عام مہمان تو ہے نہیں، اللہ کے رسول کا بھیجا ہوا ہے. سبحان اللہ. تو یہ صحابہ کرام علیہم رضوان کی. اور پھر دوسرا یہ کہ ہم نے ماحول بھی خود بنا لیا ہے. اصل چیز ہوتی ہے کسی کو عزت دینا، کسی کو عزت دینا. اب یہ جو ہمارے دستور بن چکا ہے کہ وہ 100 طرح کی ڈشیں ہوں، یہ لازمہ نہیں ہے. آپ چائے پہ بلا لیں بھائی، بس کافی ہے. محبتیں ہیں نا، چائے پہ بلا لیں اور اسی میں محبتوں کا فروغ ہو، محبتوں کا بانٹنا ہو. سبحان اللہ. آپ نے اگر اپنی بچی کو گھر پہ بلانا ہے تو لمبے چوڑے کھانے نہیں، ایک ڈش بنوا لیں تاکہ ایک ہی دسترخوان پہ بیٹھ کے سارے مل جل کے کھا لیں، محبت کی باتیں ہوں، گھر والوں کی باتیں ہو جائیں، یہ کافی ہے. اگر ایک دم آپ اتنے سارے کھانے بنوا لیں گے تو آپ کے لیے پریشانی ہو جائے گی. تو بہتر ہے نا کہ آپ ایک کھانا بنواتے رہیں، بھلے آپ ہر مہینے بلاتے رہیں، تاکہ وہ جو ایک کھانے کا خرچہ وہ جو لمبا چوڑا تھا وہ آپ ہر مہینے بھی کر سکتے ہیں. تو یوں جو ہے وہ سلسلہ آپ کر سکتے ہیں. اللہ اکبر. حضرت ابراہیم عبداللہ بن ابی اوفا سے مروی ہے کہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ام المؤمنین سلام اللہ علیہا، جب سرکار مدینہ غار ہرا میں مصروف ہوتے تھے نا عبادت میں، اعلان نبوت سے پہلے بھی سرکار غار ہرا میں رہتے تھے، عبادت کرتے تھے. حضرت خدیجہ کیا کرتی تھی کہ روزانہ حضور سرکار صبح چلے جاتے تھے تو حضور کے لیے کھانا بناتی اور اس کھانے کو توشدان میں یعنی ٹفن وغیرہ میں رکھتی. اب وہ جاتی لمبا سفر کر کے، جنہیں اللہ نے حج و عمرے کی سعادت بخشی ہے کہ آپ کو اندازہ ہوگا کہ غار ہرا کتنی اونچائی کے اوپر ہے. نوجوان جاتے تو راستے میں وہ بھی کئی سانس لے کے جاتے ہیں اور ان کا سانس بھی پھول جاتا ہے، اتنی لمبائی کے اوپر ہے غار ہرا. ٹھیک ہے، اور آئے تو سہولتیں بھی ہیں، مگر اس وقت اندازہ لگائیں کہ وہ سرکار کے حجرے سے غار ہرا کا سفر کتنا لمبا ہوتا ہوگا. حضرت خدیجہ کیا کرتی وہ حضور کا کھانا لے کے جاتی تھی غار ہرا میں، سرکاری ماہ عبادت ہوتے تھے. اللہ اکبر. تو جناب جبریل امین نے جب حضرت خدیجہ کی حضور سے محبت دیکھی نا تو فرمایا کہ یا رسول اللہ، میں اللہ کا سلام لایا ہوں آپ کی زوجہ حضرت خدیجہ کے لیے، میں حضرت خدیجہ کے لیے، آپ کی زوجہ کے لیے اللہ کا سلام لایا ہوں. آپ انہیں رب کا سلام بھی دیجئے اور رب کا پیغام بھی دیجئے. رب کا پیغام کیا ہے؟ فرمایا کہ حضور آپ اپنی زوجہ خدیجہ سے کہہ دیجئے اللہ نے جنت میں اس کے لیے موتی کا بنا ہوا ایک محل بنایا ہے. موتی سے بنا ہوا اللہ نے ایک محل بنایا ہے، اس گھر کے اندر نہ تو شور و غل ہوگا نہ کوئی تھکاوٹ ہوگی. اس محل میں کوئی شور و غل نہیں ہے، کوئی تھکاوٹ نہیں ہے، یعنی سکون ہی سکون ہے. یہ تو جنت کا گھر ہے ہی سکون والا، مگر وہ گھر کیسا ہے؟ موتی کی شیپ میں. موتی کیسا گول گول ہوتا ہے، فرمایا اس شیپ کے اندر اللہ نے پورا گھر بنایا ہے. آپ حضرت خدیجہ سے کہہ دیجئے. اللہ اکبر. تو سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خدیجہ کو یہ جنت کی خوشخبری دی. اچھا، حضرت جبریل ایک دفعہ سلام اللہ کا حضرت عائشہ پر بھی لائیں اور حضرت خدیجہ پر بھی لائیں. تو حضرت عائشہ تو نہیں کہہ سکتے کہ اللہ پر بھی میرا سلام ہو، اللہ پر بھی میرا سلام، وہ کیونکہ وہ تو ہے ہی سلام نا، وہ تو ہے ہی سلام. تو فرمایا کہ حضور میرا بھی سلام. فرمایا عائشہ وہ تو ہے ہی سلام، یعنی اللہ نے سلام بھیجا ہے، اب اللہ کو سلام تو نہیں بھیجا جا سکتا نا، وہ تو ہے ہی سلام. السلام المؤمن، وہ تو ہے ہی سلام، وہ تو ہے ہی سلامتی والا. اللہ اکبر. آخری حدیث طیبہ جناب ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ، یہ بڑی دلچسپ حدیث ہے، میں پورا ترجمہ پڑھتا ہوں پھر اس پر انشاءاللہ گفتگو کرتا ہوں. ابو موسیٰ اشعری سے روایت ہے کہ میں ایک دفعہ گھر میں وضو کر رہا تھا
اور میں وضو کر رہا تھا اور میرا بھائی بھی وضو کر رہا تھا. تو میں نے اس دن تہیہ کیا کہ آج میں سارا دن حضور کے ساتھ رہوں گا. میں وضو کر کے مسجد نبوی میں آیا اور میں نے سرکار کا پتہ کیا تو مجھے کہا گیا کہ سرکار تشریف لے گئے, حضور تشریف لے گئے. فرماتے میں بھی حضور کی باد نسیم, سرکار کی وہ خوشبو, اس کو میں محسوس کرتے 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 بئر اریس ایک باغ کا نام ہے, اس کے اندر ایک کنواں تھا, اس کو بئر اریس کہتے ہیں, وہ باغ بنو نجار کا باغ تھا. فرماتے میں بھی اللہ کے رسول کے پیچھے آتے آتے ایک باغ میں داخل ہوا, سرکار نے قضائے حاجت فرمائی, حضور نے وضو فرمایا, میں حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا, میں نے سرکار کو سلام عرض کیا اور پھر میں جا کے دروازے پر بیٹھ گیا. یعنی میں نے تہیہ کر لیا کہ میں آج حضور کا دربان یعنی حضور کا چوکیدار بن کر سارا دن گزاروں گا. اور پھر سرکار نے میری ڈپٹی بھی لگا دی, ٹھیک ہے تم دروازے پر بیٹھو, میری اجازت کے بغیر کسی کو اندر آنا مت دینا, کسی کو اندر آنے مت دینا. فرماتے میں دروازے پر بیٹھ گیا اور سرکار, چھوٹا سا کنواں تھا, اس کنویں پر سرکار بیٹھ گئے. حضور نے اپنی پنڈلیوں سے کپڑا ہٹایا اور اپنی پنڈلیوں کو کنویں کے اندر لٹکا دیا. یعنی کنویں کی چھوٹی سی منڈیر تھی, اس میں سرکار بیٹھ گئے, اپنی پنڈلیوں کو کنویں میں لٹکا لیا اور سرکار نے پنڈلیوں سے کپڑا بھی بولو ہٹا لیا. اتنے میں دروازے پہ دستک ہوئی تو میں نے پوچھا کون؟ کہا کہ ابو بکر. میں نے کہا ٹھہریے میں حضور سے پوچھ کر آتا ہوں. میں حضور کی بارگاہ میں نے سرکار ابو بکر آئے ہیں. فرمایا کہ ٹھیک ہے, انہیں اندر آنے کی اجازت بھی دو اور انہیں جنت کی بھی خوشخبری دے دو. فرماتے میں گیا, میں نے دروازہ کھولا, میں نے کہا حضور تشریف لائیں, اللہ کے رسول نے آپ کو جنت کی خوشخبری دی ہے. فرماتے صدیق اکبر کو میں لے کے آیا حضور کی بارگاہ میں چھوڑنے کے لیے, تو سرکار کی دائیں جانب وہ بھی بیٹھ گئے, منڈیر کے اوپر اپنے پاؤں کنویں میں لٹکائے, پنڈلیوں سے کپڑا ہٹا لیا. اب میں دوبارہ دروازے پہ آ کے بیٹھ گیا تو فرماتے میرے دل میں چاہت پیدا ہوئی کہ میں اپنے بھائی کو پیچھے چھوڑ کر آیا تھا, وہ وضو کر رہا تھا, کاش اللہ اس سے خیر کا ارادہ فرما لے, اللہ اس کو بھی لے آئے, اللہ اس کو بھی لے آئے. فرمایا دوبارہ دروازے پہ دستک ہوئی تو میں نے پوچھا کون؟ کہا عمر. میں نے کہا ٹھہریے, حضور کی بارگاہ میں گیا, میں نے سرکار عمر آئے. فرمایا انہیں بھی اندر آنے کی اجازت دو اور جنت کی خوشخبری بھی دے دو. فرماتے میں گیا جناب عمر کے لیے, دروازہ کھولا, انہیں اندر آنے کی اجازت دی, سرکار کا پیغام سنایا, وہ بھی آئے, حضور کی بائیں جانب بیٹھ گئے, کنویں پر منڈیر میں پاؤں رکھ کے لٹکا کے بیٹھ گئے. میں دوبارہ دروازے پہ چلا گیا تو اب میرے اندر اپنے بھائی کا شوق اور بڑھ گیا کہ دو یہ سرکار کے غلام ہیں, دونوں کو جنت کی خوشخبریاں مل گئی ہیں, اس کا مطلب ہے آج دریائے رحمت جوش میں ہے, اب تو جو بھی آئے گا وہ تو بہاریں ہی پائے گا. تو میں نے کہا کاش, اور پھر کہتے ہیں اگر اللہ میرے بھائی کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرمائے گا تو اللہ بھی اسے ضرور لے کر آئے گا, اللہ بھی اسے ضرور لے کر آئے گا. فرماتے تیسری مرتبہ دروازے پہ دستک ہوئی تو میں نے پوچھا کون؟ کہا کہ عثمان. میں نے کہا ٹھہریے, سرکار کی بارگاہ میں گیا, اجازت لی. فرمایا انہیں اندر آنے کی اجازت دو, جنت کی خوشخبری بھی دو, ساتھ میں ایک مصیبت کے پہنچنے کا بھی کہو. میں گیا, میں نے کہا اللہ کے رسول نے آپ کو اجازت دی, جنت کی خوشخبری دی, ساتھ اس کے کہ آپ کو ایک مصیبت بھی پہنچے گی. جناب عثمان غنی نے جنت کی خوشخبری پر شکر ادا کیا, مصیبت کے پہنچنے پر اللہ سے مدد کو طلب کیا. اب وہ گئے, اب ظاہر چھوٹا سا کنواں تھا, منڈیر فل ہو گئی, جناب عثمان غنی کے بیٹھنے کی کوئی جگہ نہ تھی, تو وہ حضور کے بالکل سیدھ میں سامنے بیٹھ گئے, ایک سائڈ پر بیٹھ گئے. جناب سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ صحابی رسول ہیں, وہ اس حدیث سے یہ نتیجہ اخذ کرتے ہیں کہ جن کو حضور کے ساتھ کنویں پر بیٹھنے کی جگہ ملی, یہ اشارہ اس طرف تھا کہ سرکار انہیں اپنی قبر کے پہلو میں بھی جگہ دیں گے. اور جناب عثمان کو جگہ نہیں ملی, وہ حضور کے سامنے بیٹھے, اشارہ اس طرف تھا کہ وہ حضور کے پہلو میں تو نہیں رہیں گے مگر جنت البقیع میں ہوں گے, اور ہوں گے سرکار کی آنکھوں کے سامنے ہی ہوں گے. آج بھی آپ دیکھیں جیسے جنت البقیع میں داخل ہونا تو پہلی قبر جو ہے وہ جناب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, کیونکہ وہاں پر ایک نشانی تو یہ ہے کہ وہ شرطے کھڑے ہو جاتے ہیں, لوگوں کو پتہ نہ چل جائے, مگر ان ظالموں کو پتہ نہیں ہے کہ جس جگہ پر تم کھڑے ہوئے ہو, جس اہتمام کے ساتھ آنے والے غلام کو پتہ چل جاتا ہے یہاں کچھ ہے جبھی تو تم کھڑے ہوئے ہو, ان کو پتہ چل ہی جاتا ہے, کیونکہ انہوں نے جناب عثمان غنی کی قبر انور کے پاس دو کرسیاں لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں. حضرت اما خدیجہ, حضرت بی بی فاطمہ, ان کی بھی قبر انور کے پاس انہوں نے کرسیاں رکھی ہوئی ہیں, تو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ وہ عظیم قبریں ہیں. اللہ اکبر. تو اس روایت سے پتہ یہ چلا کہ جنہیں سرکار نے اپنے پہلو میں جگہ دیا وہ حضور کے پہلو میں مدفون ہیں, اور جناب عثمان کی جگہ نہیں بچی تو جنت البقیع میں ان کی قبر بالکل حضور کے سامنے ہے. اللہ اکبر. تو یہاں پر ایک بات کیا ہے کہ جناب عثمان غنی نے مصیبت کے دفع ہونے کی دعا نہیں کی بلکہ صبر کی دعا کی ہے. اللہ کے رسول کو معلوم تھا نا کہ جناب امام حسین شہیدوں کے کربلا کے میدان میں, تو حضور دعا کیا کرتے تھے, اے پروردگار میرے حسین کو صبر جمیل اور اجر جزیل عطا فرما.
تو امتحان میں کامیابی کی دعا کی جائے، نہ کہ امتحان کو دور کیا جائے. بھئی امتحان تو ہونا ہے نا، اب ہم کہنے امتحان ہو ہی نہ. اللہ کی جو آزمائشیں ہوتی ہیں بندوں پر، وہ حقیقتاً اللہ کی رحمتیں ہوتی ہیں، وہ اللہ کی رحمتیں ہوتی ہیں. تو جناب عثمان غنی نے یہ نہیں کہا حضور جنت کی خوشخبری تو ٹھیک ہے، یہ جو مصیبت والی بات کہی یہ کچھ جچی نہیں ہے سرکار، یہ مصیبت والی بھی دور فرما دے. عمر کو تو نہیں کہا آپ نے، ابو بکر کو تو نہیں کہا، مجھے کہا ہے سرکار یہ دور نہیں فرما دیتے. نہ سرکار نے کہہ دیا سو کہہ دیا، بس اے پروردگار پھر تو میری مدد فرمانا، مجھے صبر پر توفیق عطا فرمانا. اللہ اکبر اللہ اکبر. تو پروردگار ان عظیم ہستیوں کے صدقے پروردگار ہماری بخشش اور مغفرت فرمائے. ایک صاحب نے مسئلہ پوچھا، میں نے کہا میں اس کی وضاحت کر دوں. جب بھی رجب المرجب کا یہ بابرکت مہینہ آتا ہے تو ہمارے ہاں عمومی طور پر خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی فاتحہ کا اہتمام بڑے زور و شور سے، بڑے اہتمام و انصرام کے ساتھ ہوتا ہے، اور ہونا بھی چاہیے. یقیناً ہم اللہ کے ولیوں سے محبت عقیدت رکھتے ہیں، اور یہ سوال عمومی طور پر بارہا پوچھا جاتا ہے کہ امام صاحب آیا کہ غریب نواز کی نیاز کی جو دیگ ہے دوران فاتحہ وہ ہلتی ہے، تو آیا کہ اس دیگ کا ہلنا یہ کیا قبولیت کی وجہ سے ہوتا ہے؟ یعنی غریب نواز کی فاتحہ کی جو دیگ ہے اگر وہ ہلے گی اس کا مطلب ہے فاتحہ قبول ہو گئی ہے؟ میرے بھائیو ایسا ہرگز نہیں ہے. کیا میرے پاس آپ کے پاس ہم نے جو نماز مغرب پڑھی ہے کیا مغرب کی قبولیت کی سند ہمارے پاس ہے؟ بالکل نہیں ہے. تو جب ہمارے پاس نمازوں کی قبولیت کی سند نہیں ہے تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ دیگ کا ہلنا اس فاتحہ کی قبولیت کی سند ہے؟ دیگ کا ہلنا فاتحہ کی قبولیت کی سند ہے؟ ایسا بالکل ہرگز نہیں ہے. ہمارے یہاں بہت سی ایسی چیزیں جو رائج ہو چکی ہیں. اب اس کو ظاہر ہے ہم ناجائز حرام گناہ تو خیر نہیں کہہ سکتے. مثال کے طور پر کہ جب وہ دیگ ہوتی ہے نا خواجہ صاحب کی نیاز کی، اس پر لوگ وہ کپڑا رکھتے ہیں، لال کپڑا ہوتا ہے جی، لال کپڑا رکھا جاتا ہے اہتمام کے ساتھ، اس کپڑے کو پورا سال سنبھال کے رکھتے ہیں، یہ ایک الگ بات ہے. اور پھر اس دیگ پر ہار چڑھاتے ہیں، اس دیگ پر ہار چڑھاتے ہیں، یہ بھی لوگوں کے ہاں. تو ظاہر اس کو ہم، ہمارے پاس ایسا کوئی فارمولہ تو ہے نہیں شریعت کے اندر کہ ہم ہر اس چیز کو ناجائز کہہ دیں جو شریعت میں نہیں ہے، ایسا تو خیر نہیں ہے. اب ظاہر یہ لال کپڑے کا رکھنا اس کو ہم ناجائز حرام گناہ تو خیر نہیں کہہ سکتے، دیگ پر پھولوں کا چڑھانا ظاہر اس کو ناجائز حرام تو نہیں کہہ سکتے، مگر اتنا ضرور کہیں گے جو چیز شریعت کے اندر نہیں ہے آپ اس کو کر رہے ہیں اپنی رسم سمجھ کے، یا آپ کے آباء و اجداد سے چلی آ رہی ہے، ٹھیک ہے آپ چلاتے ہیں تو چلائیں، مگر اس کو دین کا حصہ نہ بنائیں، اس کو دین کا حصہ نہ بنائیں. یہ نہ کہیں جناب اگر خواجہ صاحب کی دیگ پر یہ پھول کی پتیاں نہ رکھی گئی فاتحہ نہیں ہوگی، یہ غلط ہے. اگر ہم نے لال کپڑا نہیں رکھا فاتحہ نہیں ہوگی، یہ غلط ہے. فاتحہ کا کھانا نیچے تھا اور فاتحہ پڑھنے والا وہ کرسی پر بیٹھا تھا، یہ تو فاتحہ بالکل نہیں ہوگی. فاتحہ کا کھانا نیچے پڑا ہوا کرسی پہ بیٹھ کے مولوی صاحب فاتحہ پڑھ رہے ہیں، فاتحہ نہیں ہوئی، یہ غلط ہے. تو جو چیزیں شریعت کے اندر ہیں نہیں اس کو پھر شریعت کا حصہ بنا لینا، لازم کر لینا، یہ غلط ہے. تو باقی یہ کہنا کہ دیگ کا ہلنا یہ قبولیت کی علامت ہے، بالکل قطعاً ایسا نہیں ہے. دیکھیں یہ ممبر ہے نا، آپ 5 منٹ یا 3 منٹ ٹک ٹکی باندھ کے اس کو دیکھتے رہیں، آپ کی توجہ ادھر ادھر بالکل نہ جائے، آپ کو محسوس ہوگا یہ ممبر اٹھ رہا ہے، نیچے آ رہا ہے، ہل رہا ہے، کچھ نہ کچھ اس کو ہو رہا ہے. آپ ٹک ٹکی باندھ کے اس کو دیکھتے رہیں، آپ کو کچھ نہ کچھ محسوس ہوتا رہے گا. تو اسی طرح جب ہمارے یہاں کچھ لوگ وہ دیگ کو زور سے پکڑ لیتے ہیں نا بالکل، تو ظاہر ہے ان کے ہاتھوں میں کچھ تو حرکت ہوتی ہوگی نا، اب وہ شاید یہ سمجھتے ہیں اب یہ دیگ ہل رہی ہے، یوں ہو رہی ہے، اس کا مطلب یہ قبولیت کی سند ہے. اللہ اکبر. ایسا نہیں ہے. بس ہم نے بہت سی چیزیں یقین کریں ایسی شامل کر لیے نا اپنے معاملات میں، ہم انہیں سمجھے کہ شریعت کا ایک حصہ سمجھتے ہیں، اس کے بغیر کام نہیں ہوتا. میں آپ کو بتاتا ہوں، ایک جگہ پہ محفل تھی، وہاں میرا بیان تھا، میں نے فاتحہ پڑھی، فاتحہ پڑھ کے میں آ گیا، پھر بعد میں ہمارے مولوی صاحب کو لے کے گئے ایک جگہ پہ کہ جی وہ ہم نے فاتحہ بالکل دیگ کے منہ کے اوپر بٹھا کے پڑھانی تھی، دیگ کے منہ کے اوپر، یعنی وہ مولوی صاحب کو بٹھائیں گے بالکل دیگ کے پاس اور دیگ اوپر ہوگی، دیگ کا ڈھکن کھلو گا، جی مولوی صاحب اب فاتحہ پڑھیں، اب فاتحہ پڑھیں. تو یہ جو چیزیں ہم نے لازم کر لی نا، تو خدا را اتنا بڑا ظلم عظیم نہ کیا جائے. غیر بھی ہم پر ہنستے ہیں کہ اس قسم کی بدعات چاہے جائے کہ یہ گناہ کے زمرے میں نہیں آتی، ناجائز کے زمرے میں نہیں آتی، حرام کے زمرے میں، مکروہ کے زمرے میں نہیں آتی، ٹھیک ہے الگ بات ہے، مگر ان چیزوں کو شریعت کا لازمی حصہ بنا کر اس پر خوب اہتمام انصرام کرنا اور ڈانٹ ڈپٹ کرنا. ایک صاحب کو میں نے دیکھا انہوں نے فاتحہ کا کھانا رکھا بغیر ٹیبل کے، تو وہ بھری محفل میں غصہ ہو رہے کہ تمہیں شرم نہیں آتی، تم نے بغیر ٹیبل کے کھانا نیچے رکھ دیا ہے. ٹھیک ہے الگ بات ہے، فاتحہ کے کھانے کی تعظیم ہے، لنگر کے کھانے کی تعظیم ہے، جب بھی کہا گیا کہ 11ویں شریف کے لنگر کا ایک دانہ بھی نیچے نہیں گرنا چاہیے، یقیناً اس کی تعظیم ہے، مگر اس کو بھرے محفل کے اندر اس قدر اہتمام انسلام کر لینا کہ اس کو جناب یہ تو کوئی گناہ عظیم ہو گیا ہے، تو یہ غلط ہے. اللہ ہمیں دین سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا